यूसुफ जो हमारे दोस्त, मेरे दोस्त भी हैं, मेरा भाई भी है, वो हेड ऑफ न्यूज़ ARY के, उनको कल परसों अपने घर से रात गए उठा लिया गया था। 20-25 लोग उस घर में आए थे और उन्होंने ARY उठा लिया था। आज उनकी बेल हो गई है। ARY बंद है, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, एंकर्स छुपे हुए हैं, बहुत सारे मुल्क छोड़कर चले गए हैं सिर्फ इसलिए कि आगे क्या होगा ये एक बहुत बड़ा ख़तरा है। ये हुकूमत तो बड़े ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाती थी कि आज़ादी सहाफ़त और इजहार राय की आज़ादी के साथ खड़े हैं, लेकिन जब उनके ट्वीट देखें तो ये समझ में आती है कि ये आज़ादी राय की आज़ादी के साथ नहीं है, इजहार राय की आज़ादी के साथ, ये सिर्फ उस आज़ादी के साथ है जो इनको सूट करती है। अगर कोई आज़ादी उनको सूट नहीं करती सियासी तौर पर तो वो उसके सख्त खिलाफ हैं, और इतने खिलाफ हैं कि उसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें करेंगे, उसके माइकों को उठवाएंगे। टिपिकल जो फैशिस्ट टेंडेंसीज हैं कि या यू आर ईदर विद अस और अगेंस्ट अस, ये उन टेंडेंसीज के ऊपर चलते हैं। ये बड़ी एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी है, लेकिन ये हमारे मुल्क की रियलिटी है। यहाँ पर किसी हुक्मरान को आज़ाद मीडिया या अपने मुखालिफ मीडिया पसंद नहीं है। उनको ये चाहिए कि जो मीडिया वही खुला हो जो हमारे हक की बात करे, हमारे साथ खड़ा हो, और वरना उसके साथ क्या होगा। पिछले कुछ दिनों में जो ARY के साथ हो रहा है, इसके जर्नलिस्ट के साथ हो रहा है, जो इनके एंकर्स के साथ और मैनेजमेंट स्टाफ के साथ हो रहा है, वही होगा। अभी एक FIR भी है इस्लामाबाद में जो दर्ज की गई थी इस वाक़े के तनाजुर में। अफरीदी साहब, दैट्स लाइफ इन पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्युटली। मुहर्रम का महीना है, इबरत, आजमाइश, इम्तिहान, और अल्लाह कुरान में कहता है कि तुम आजमाए जाओगे। मैं हैरान इसलिए हूँ कि शहबाज गिल को मैं बड़े करीब से जानता हूँ, मेरा कॉमरेड है, साथ उठते बैठते रहे हैं। बाहर से पढ़ के एक आम घर का बच्चा, अल्लाह ने उसको तौफीक दी, बाहर गया, बाहर से सब कुछ छोड़ के इस मुल्क में पे बैक करना चाह रहा था। कैबिनेट की मीटिंग्स में मैं देखता था उसके हुलिये को, उसकी अप्रोच को, उसके मॉरल करेज, वो हक और सच की बात करता था। अब अगर कहीं रूल ऑफ लॉ एंड सुप्रीमेसी ऑफ लॉ या हक और सच की बात है तो फिर ये मेमोगेट, डॉन लीक्स, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, ख्वाजा आसिफ, साद रफीक, फजल रहमान, ये जो अफवाज पाकिस्तान के हवाले से इनका जो नैरेटिव बयानी आ रहा है, जिस तरीके से इन्होंने अल्फाज और किरदार कुशी की है, यानी हामिद मीर के केस में 1 घंटा कंसर्न DG ISI पे सब कुछ चल रहा था। तो मैं सवाल ये पूछता हूं, हम सब पाकिस्तानी हैं, अफवाज पाकिस्तान मेरी है, इंटेलिजेंस एजेंसीज मेरी हैं, और पाकिस्तान का जर्रा जरा हम सब पाकिस्तानियों का है। मैं सवाल ये पूछता हूं, अगर कानून है तो फिर सबके लिए है। शहबाज गिल आम घर का बच्चा है, इसलिए अगलों का कोई पूछने वाला है, वाली वारिस है, पैसे हैं, ओहदा है, रुतबा है, इक्तिदार में रह चुके हैं, या इक्तिदार है तो तब उनकी आवाज सुनी जाएगी। ये कैसा मैसेज दे रहे हैं? ये मैसेज BLA, PTM, फाटा, ये अभी तक समझ में नहीं आया। कौम किस नेच पे चली गई? जवान उठे कि मेरा मर्जर कराओ भाई, आई वॉन्ट टू बी कंसिडर्ड एज अ पाकिस्तानी। आज मेरा सवाल दूसरा ही है कि वो मेमोगेट, वो डॉन लीक्स जिसने दुश्मन के नैरेटिव को सर्व किया, अंडरमाइन किया अफवाज पाकिस्तान को, आज वो हमें रागल आप रहे हैं। शहबाज गिल ने 2 बातें की ना, एक तरफ तो लेट्स नॉट रिपीट दैट, क्योंकि ऑलरेडी बहुत मुश्किल है, इदारा भी मुश्किल में, हमारा शहबाज गिल भी मुश्किल में। लेट्स नॉट रिपीट देम, वो उसके ऊपर आपका व्यू एक हो सकता है। मैं इसलिए सिर्फ कह रहा हूं कि ऑलरेडी इस मुल्क में डर रब का है। नहीं, डर रब का भी है, कानून का भी है ना जी, बहुत बड़े ताकतवर लोग हैं। मसला भाई डर रब का है, नंबर 1। नंबर 2, मैं आज ये पूछना चाहता हूं कि कानून सबके लिए है। वो लोग जो कल तक क्या क्या कहते थे, वो एट द हेल्म ऑफ द अफेयर्स हैं। ये कैसा, क्या हम आने वाली नस्लों को क्या बता रहे हैं? एक दूसरी चीज जो कि हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ARY ने हमेशा पाकिस्तान के मफादात का, अफवाज पाकिस्तान का आलम बुलंद रखा है। आपको हमेशा क्रिटिसाइज किया जाता रहा इस चैनल को। मैं आज सवाल पूछता हूं कि अगर वाकई ऐसी बात है
تو 1947 میں ہندوستان بھی بنتا ہے, 15 اگست 14 اگست کو پاکستان بھی بنتا ہے. فورتھ پلر آف اے اسٹیٹ, انڈینز اس کو مین پیرامیٹرز کے اندر لا کے اس پر انویسٹمنٹ کرتے ہیں, پاکستان میں کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے. شکاگو میں سب سے زیادہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہے. امریکہ تو کسی پرنٹ الیکٹرانک میڈیا میں شکاگو کا ذکر نہیں کرتا. پاکستان کو جس طرح ڈیمیج کیا گیا, پاکستان کے حوالے سے گلوبل لیول پہ ایک جو کیمپین چلی ٹو انڈرمائن پاکستان, میرا آج سوال یہ ہے کہ پھر سب پہ کیسز بننے چاہیے, سب کو پینلائز کریں. تو دیکھیں اصل میں چیز کیا ہے, اس محرم سے ہم نے سیکھنا تھا. ہم نے فلسفہ حسین, ظالم کے لیے کھڑے ہونا, مظلوم کے سر پہ ہاتھ رکھنا, یہ جو ابھی بچی دکھا رہے ہیں, یہ مجھے بتائیں ہم سب کی اولادیں ہیں. وہ شہداء کی اولادیں, وہ لوگ جنہوں نے پاکستان کی خاطر سب کچھ قربان کیا, جو دھماکوں میں مسجد, ممبر, مدرسے, امام بارگاہ, خانقاہ, مارکیٹس میں جن کے چتڑے اڑا دیے گئے. آج میں سوال پوچھتا ہوں کہ وہ کیا سوچ رہے ہوں گے, وہ کیا دیکھ رہے ہوں گے. آج کاشف بھائی, ہم نے پاکستانی قوم نے عہد کیا ہے, افواج پاکستان ہمارا فخر, غرور, ایمان ہے, لیکن انصاف اور قانون سب کے لیے ہے, صرف میرے لیے نہیں ہے. سلیکٹو جو جسٹس ہے, اٹ ول ہانٹ یو اینڈ اٹ ول ٹیک یو ٹو دیٹ لیول کہ پھر آپ کی ایگزسٹنس سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے. بٹ دیٹس اے ویری گڈ پولیٹیکل آرگومنٹ مظہر صاحب. ابھی تحریک انصاف کی طرف سے آرگومنٹ یہ آ رہا ہے, ویڈیوز دکھائی جا رہی ہیں کہ دیکھیں جی یہ کیا کہتے رہے تھے اور آپ نے ہمیں اس چیز پہ پکڑ لیا. لیکن whether you like it or not, پاکستان کی ریاست ایسے ہی کام کرتی ہے. پاکستان کے اندر مطلب میں یہ اس لیے غلط ہے کیونکہ میں مائنڈ کر گیا ہوں, انفارچونیٹلی یہی ایسے ہی ہوتا ہے. لیکن کب یہ ایسے ہی چلے گا آپ کے خیال میں آگے بھی, اور حالات کس طرف جا رہے ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ شکریہ کاشف. دیکھیے یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو 75 سال کا مائنڈ سیٹ ہے ہمارے. اگر آپ قوانین اٹھا کے دیکھیں تو وہ آج بھی 1857 کے قوانین ہیں, اور ان میں چند ترامیم کر کے آپ نے وہی چیزیں لاگو کی ہیں جو تحریک آزادی کے وقت ان کے لوگوں کے اوپر لاگو کیے جاتی تھیں. بھارت نے پھر اپنے قوانین میں ترمیم کی اور انہوں نے اس کو بہتر بنایا. ہم نے بدتر بنایا ان قوانین کو, اور بدتر بنایا. اور یہ جو ابھی فیصل چودھری صاحب کی بات سن رہا تھا, دیکھیے آپ وہ بچی کا واقعہ تو ہے ہی شرمناک, اس کی بیوی کا واقعہ بھی شرمناک ہے. ڈرائیور, آپ میکسیمم ڈرائیور سے آپ کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں؟ اس سے موبائل آپ نے کر لیا, اس کے علاوہ اس کا آفینس کیا ہے ڈرائیور کا؟ تو یہ جو ایک ٹپیکل مائنڈ سیٹ ہے جو ہم دیکھے آ رہے ہیں. اور تھوڑا سا ہمارے بھائی سے معذرت کے ساتھ ڈان لیکس پر بحث نہ کریں تو بہتر ہے, اس لیے کہ پھر ڈان کو اس کو کتنی سزا دی آپ نے؟ ڈان کو آپ نے جیو کو سزا دی, کتنی سزا دی آپ نے جیو کو؟ انڈیویجل دیکھیے کل بھی صحافیوں کے ساتھ اسی طرح کا ٹریٹمنٹ تھا. اے آر وائی, مجھے یاد ہے اے آر وائی پہ 2007 میں پروگرام کر رہا تھا, آل آف اے سڈن پتہ چلا کہ جی اے آر وائی آف ایئر ہو گیا. میں نے اسی وقت پیمرا کے چیئرمین غالباً افتخار رشید صاحب ہوتے تھے اس وقت, ان کو ٹیلی فون کیا, انہوں نے کہا مجھے تو پتہ نہیں کہ چینلز آف ایئر ہو گئے. یہاں چیئرمین پیمرا کو نہیں پتہ ہوتا چینل آف ایئر ہو جاتا ہے. یہاں چینلز کو اسی طرح آف ایئر کیا جاتا ہے. کہنے کو پیمرا ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے, کہنے کو یہ مقدمات گورنمنٹ آف پاکستان رجسٹر کرتی ہے, لیکن یہ چیزیں ہم دیکھتے آ رہے ہیں. اسی طرح اماد کا میکسیمم آپ کیا حاصل کرنا چاہتے تھے؟ اس کے گھر پہ رات 3 بجے ریڈ کر کے اس کے خلاف کیس تھا, آپ صبح آتے ایف آئی آر دکھاتے, اس کو گرفتار کر لیتے. دیکھیے بغاوت کے مقدمات, مجھے یاد ہے جاوید ہاشمی صاحب نے جب پریس کانفرنس کی تھی انہوں نے اس طرح کی بات کی تھی. اس کے بعد ان کو کیا, ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا پتہ ہے ان کو؟ اٹک جیل میں کس طریقے سے رکھا گیا. ہمارے یہاں پولیٹیکل لیڈرز, اور بدقسمتی سے آج جو حکومت ہے اس میں بے شمار جماعتیں ایسی ہیں جو وکٹمز رہی ہیں ان ساری چیزوں کا, جو فیس کرتی رہی ہیں یہ سارے مقدمات. سر لیکن بھول گئے نا مظہر صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ یہ بڑی وہ لوگ جو آزادی رائے ہم آئیں گے تو میڈیا میں ہی ہوگا. کیا اے آر وائی میڈیا کا حصہ نہیں ہے؟ کیا ارشد شریف جرنلسٹ نہیں ہے؟ کیا صابر جو بھاگنا پڑ گیا پاکستان چھوڑ کے, کیا وہ میڈیا وہ جرنلسٹ نہیں ہے؟ خاور گمن جرنلسٹ نہیں ہے؟ کیا اماد یوسف جرنلسٹ نہیں ہے؟ سب جرنلسٹ ہیں, لیکن آج کوئی ضمانتوں کے لیے بھاگ رہا ہے, کوئی ملک سے باہر بھاگ رہا ہے, کیونکہ یہاں پر, اور
مجھے میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ لوگ رات کو سوتے کیسے ہوں گے اتنے بڑے بڑے بیان دیکھ کر. کل میں دیکھ رہا تھا پھر حکومت کی ترجمان جو تھی وہ کہہ رہی تھی میڈیا کی آزادی. میڈیا کی آزادی کی ڈیفینیشن تو کر لیں پہلے.